بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 13 مارچ 2021 کے لحاظ سے سعودی وزارت صحت کی جانب سے وبائی مرض کرونا کی رپورٹ جاری کر دی گئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ 351 یعنی 351 افراد پچھلے 24 گھنٹے میں سعودی عرب میں وبائی مرض کرونا میں مبتلا ہوئے ہیں، جبکہ 239 افراد صحتیاب ہو کے اپنے گھروں کو بھی روانہ ہو گئے ہیں. 7 افراد پچھلے 24 گھنٹے میں انتقال بھی کر گئے ہیں. سعودی وزارت صحت نے تمام افراد کو خبردار کیا ہے کہ احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل درآمد ہوں، اور 175 افراد ریاض ریجن میں جو سامنے آئے ہیں وبائی مرض کرونا کے، اس پر بھی تشویش کا اظہار کیا ہے. وبائی مرض کرونا سے متعلقہ جو بھی روزانہ کی بنیاد پر رپورٹس آتی ہیں، ایک اہم کمیٹی تمام تر پہلوؤں کا جائزہ لیتی ہے کہ جزوی لاک ڈاؤن ہو یا انٹرنیشنل فلائٹس ہوں، اس بارے میں کیا لائحہ عمل اختیار کیا جائے. سعودی وزارت صحت نے تمام افراد جس میں سعودی شہری اور غیر ملکی افراد سے کہا ہے کہ 3 ایپس اس وقت سعودی حکومت نے لانچ کی ہیں، جن کے ذریعے آپ اپنے آپ کو رجسٹرڈ کر سکتے ہیں. توکلنا صحت ایپس اور دیگر 2 ایپس بھی اس میں شامل ہیں. اس میں رجسٹرڈ کرا کر فری میں سعودی عرب میں 5 قسم کی ویکسین اس وقت دستیاب ہیں. تمام افراد کو گاڑی میں بیٹھے ان کے گھروں میں اور مختلف جو سینٹرز ہیلتھ سینٹرز بنائے گئے ہیں وہاں پر یہ فیسلٹی دی جا رہی ہے، لہٰذا اس میں تاخیر نہ کریں. اطلاعات کے مطابق ریاض ریجن سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے. 40% آبادی سعودی عرب کی تقریباً ریاض ریجن میں ہے. 175 کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ ایسٹرن ریجن میں 74 کیسز ہیں. دوستو، اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ میں اپنے دوسرے چینل پر ایک اہم ترین اطلاع جو گلف ہیلتھ کونسل یعنی خلیجی ہیلتھ کونسل جو ہے اس کے ڈائریکٹر کی جانب سے جاری ہوئی ہے کہ وبائی مرض کرونا کی جو اہم ترین اطلاعات انہوں نے شیئر کی ہیں کہ انٹرنیشنل پروازوں کے بارے میں لائحہ عمل کیا اختیار کیا جائے، وہ میں نے دوسرے چینل پر شیئر کر دی ہے. اس کا لنک میں نے کمنٹس باکس میں بھی پن اپ کر دیا ہے، آپ اسے لازمی دیکھیے گا. وزارت صحت کی اطلاعات کے مطابق مکہ المکرمہ ریجن میں 42 کیسز ہیں، مدینہ منورہ ریجن میں 13 ہیں، قسیم ریجن میں 12 ہیں، اسیر ریجن میں 8 ہیں، حائل ریجن اور الجوف ریجن میں 7 ہیں، تبوک ریجن میں 4 ہیں، ناردرن بارڈر کے علاقے میں 3 ہیں، جزان ریجن میں بھی 3 ہیں اور نجران ریجن میں 2، البہار ریجن میں 1. 3040 ایکٹیو کیسز ہیں، جو تشویش کی بات ہے. 553 افراد انتہائی بری کنڈیشن میں ہیں، ان کے لیے خصوصی طور پر دعا کیجیے گا. دوسرے چینل کا لنک میں نے کمنٹس باکس میں پن اپ کر دیا ہے، بہت اہم اطلاع وہاں شیئر کر دی گئی ہے. السلام علیکم.